Praise the Lord, मैं डॉक्टर साइमन कामन, co-chairman Temple of God Ministries and principal TOG Theological Institute आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन में वेलकम कहता हूँ। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू बस। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेम्पल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादमों और सैलरीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और YouTube पर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, सरमन और वर्शिप के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से 202 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है क्रिस्टोलॉजी एंड पेट्रोलॉजी। और आज की टीचिंग होगी यहोवा एल इलियन मोस्ट हाई, यहोवा एल इलियन खुदा ताला। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा पेट्रोलॉजी में मोस्ट हाई यहोवा एल इलियन यानी खुदा ताला के नाम का मुकाशवा बताएं कि ये नाम का इस्तेमाल कहां हुआ। हुक्मरानी और आसमान पर तक नशीन होना में इसका मुकाशवा बताएं और जंग में फतह देता इसके बारे में भी मुकाशवे को बयां करें। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट की जात में खुदा ताला है का मुकाशवा बताएं यानी पैदाइश, मरना, जी उठना और सल्तनत में खुदा ताला के क्या मायने हैं और कलीसिया की सरबुलंदी खुदा ताला में बताएं और रुल कुदस के बारे में भी कि खुदा ताला है। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे। उसके बाद सवालत के जवाबात का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन से हासिल करेंगे। पर 7 बिलीवर्स, टेम्पल गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। पैदाइश 14वां बाब 18वीं आयत से 20वीं आयत तक। और मल्क सदक सालम का बादशाह रोटी और मैं लाया और वह खुदा ताला का काहिन था और उसने उसको बरकत देकर कहा कि खुदा ताला की तरफ से जो आसमान और ज़मीन का मालिक है अब्राहम मुबारक हो। और मुबारक है खुदा ताला जिसने तेरे दुश्मनों को तेरे हाथ में कर दिया। तब अब्राहम ने सब का 10वां हिस्सा उसको दिया। ज़बूर 82 6 आयत, मैंने कहा था कि तुम इलाह हो और तुम सब हक ताला के फर्जंद हो। और ज़बूर 83 18वीं आयत, ताकि वो जान लें कि तू ही जिसका नाम यहोवा है तमाम ज़मीन पर बुलंद बाला है। आमीन। मुकाशवा 19वां बाब 16वीं आयत, और उसकी पोशाक और रान पर यह नाम लिखा हुआ है, बादशाहों का बादशाह और खुदामंदों का खुदामंद। आमीन। पास्ट 7 बिलीवर्स, टेम्पल गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट्स, सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से, क्रिस्टोलॉजी पेट्रोलॉजी के हवाले से तालीम हासिल कर रहे हैं। और आज की टीचिंग यहोवा एल इलियन मोस्ट हाई गॉड खुदा ताला। खुदा ताला के हवाला से, मोस्ट हाई गॉड के हवाला से अहम तालीम जो यहाँ पर रेफरेंसेस पढ़े गए हैं। और जैसा कि हम यहोवा की बाबत, उसकी ज़ात की बाबत, एलोहीम की बाबत, गॉड द फादर के हवाला से, फादर सन होली स्पिरिट की एजुकेशन हासिल कर रहे हैं। और पेट्रोलॉजी में गॉड द फादर बाप की हवाला से फसकनूम के बारे में तालीम को ले रहे हैं। और साथ ही साथ क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की ज़ात और निम्टोलॉजी होली स्पिरिट के हवाला से लर्न कर रहे हैं। और थीइज्म के अंदर ट्रिनिटी के हवाला से मुकम्मल हमें पता है कि एलोहीम खुदा की ज़ात जिसका नाम यहोवा है और अपने मुख्तलिफ नामों से उसका इजहार करता है। और आज जो टाइटल लिया जाएगा खुदा ताला यानी बुलंद बाला, मोस्ट हाई गॉड के हवाला से अहम तालीम। और पैदाइश की किताब के अंदर
جو حوالے پڑھے گئے ہیں اور ابراہم کے حوالہ سے اور ملکیسیدک کی ذات کے حوالہ سے پیدائش 14 باب کے اندر جو واقعہ پڑھا گیا جس میں ملکیسیدک سالم کا بادشاہ ابراہم کو برکت دیتا ہے اور کس طرح ابراہم اور ملکیسیدک خدا کی ذات کو یہاں پر خدا تعالیٰ کے نام سے جانتے ہیں. اور جب ہم پیچھے پڑھتے ہیں تو ایل شدائی کے حوالہ سے ابراہم جانتا ہے, اڈونائی کے حوالہ سے جانتا ہے, اور ابراہم کے اوپر اور ناموں کے حوالہ سے بھی اس کا اظہار ہوتا ہے. پر یہاں پر ابراہم خدا تعالیٰ کی ذات کو سمجھتا ہے, یہوہ کو وہ خدا تعالیٰ کہتا ہے, موسٹ ہائی گاڈ کہتا ہے. اور اس طرح ملکیسیدک سالم کا بادشاہ یعنی یروشلم کا پرانا نام سالم یعنی سلامتی کا شہر, ملکیسیدک سالم کا بادشاہ جو حبرون کے اندر تھا اس دور میں جب ابراہم مسوپتامیہ سے نکل کر ملک کنعان میں حبرون کے اندر آتا ہے تو وہاں پر ملکیسیدک کی فیلوشپ کے اندر آتا ہے. تو وہاں پر ابراہم فیلوشپ میں رہ کر ملکیسیدک کی رفاقت میں رہتا ہوا یہ خدا تعالیٰ کی ذات کو موسٹ ہائی گاڈ کو جان جاتا ہے. تو یہاں پر یہ موسٹ ہائی گاڈ کا نام لیتا ہے یعنی خدا تعالیٰ یہاں پر ابراہم بھی کہتا ہے اور ملکیسیدک بھی کہتا ہے. اور واقعہ یہاں پر یوں ہوتا ہے کہ سدوم عمورہ کے ساتھ اور بادشاہ یہ 5 کے قریب بادشاہ تھے جو وہاں پر شور کے علاقہ میں یہ رہتے تھے. لوط سدوم عمورہ کے اندر اس کی رہائش تھی. اور پھر جب 14 باب کے اندر ہم پڑھتے ہیں تو سنار کے ملک اور دیگر آس پڑوس کے وہاں تقریباً 4 بادشاہ وہاں سے نکلتے ہیں اور وہ آ کر اس علاقے کے اندر سدوم عمورہ اور ارد گرد کے جو 5 بادشاہ تھے ان کے ساتھ یہ جنگ کرتے ہیں. اور جب یہ کدرلامر اور جو سنار کے بادشاہ تھے یہ وہاں سے نکلتے ہیں تو یہ رستے کے اندر ان ملکوں کو قوموں کو فتح کرتے آ رہے ہیں جو آلریڈی ان کے پہلے مطیع تھی اور ان کے اختیار سے نکل جاتی ہیں. اور ان کے بعد یہ سیدھا ان 5 بادشاہوں کی طرف بڑھتے ہیں یعنی سدوم عمورہ کے بادشاہ اور دیگر جو بادشاہ تھے. تو سدوم کا برہ بادشاہ اور برشا بادشاہ جو عمورہ کا تھا تو سدوم عمورہ کے یہ کنگ جو تھے اس کے ساتھ ہی دیگر 3 اور بادشاہ تو ان کے ساتھ وہ آ کر جنگ لڑتے ہیں. اور جب جنگ کرنے کے لیے آتے ہیں تو وادی شور کے اندر ان کے زور زمائی ہوتی ہے اور اس جنگ کے اندر سدوم عمورہ اور دیگر بادشاہ شکست کھاتے ہیں. اور سنار کے بادشاہ جو ہیں ان کی ساری دولت مال و دولت وہ سارا اناج مال مویشی ہر چیز لوٹ کر لے جاتے ہیں. کوئی آ کر خبر دیتا ہے ابراہم کو کہ تیرا بھتیجا لوط جو ہے وہ جنگ کے اندر اس کو لے گئے ہیں اور سارا سدوم عمورہ اور ساری وہاں کی چیزیں جو ہے لوٹ کر جو سنار کے بادشاہ تھے وہ لے گئے ہیں. تو یہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ ابراہم اپنی 318 جو اس کے مشاق خانہ تھے جو لڑنے والے لوگ تھے خیموں میں اس کے ساتھ رہتے تھے تو وہ لڑنے کے لیے گئے یعنی لوط کو چھڑانے کے لیے گئے. حالانکہ 5 بادشاہ سدوم عمورہ اور دیگر جو بادشاہ تھے انہوں نے شکست کھائی اور سارا مال و اسباب اور ان کے خاندانوں کو لوٹ کے لے گئے. لوط کا گھرانہ بھی وہ چلا گیا. تو ابراہم جو ہے یہ پیچھے جاتا ہے. اور ابراہم کیوں جاتا ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر یہ واضح ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کی ورشپ کرتا ہے. جب یہ فتح مند ہو کر واپس آتا ہے تو وہاں پر یہ بات کہتا ہے کہ خدا جو آسمان زمین کا مالک ہے کہ خدا تعالیٰ جو آسمان اور زمین کا مالک ہے. تو اس وجہ سے یہ جنگ کرنے کے لیے جاتا ہے. اور جنگ کا مطلب کہ یہ اپنے بھتیجے لوط کو چھڑانے کے لیے اس کے خاندان کو تو دیگر چیزوں کو جو بادشاہوں کا سامان لوٹا گیا تھا یہ چھڑانے کے لیے جاتے ہیں. تو یہ 318 جو سرمت مشاق خانہ تھے یہ صرف ابراہم کے نہیں تھے. اس کے ساتھ ایک عہد کے اندر جو اموری لوگ تھے اسکال اور ممرے کے لوگ تھے تو یہ اموری لوگوں کے ساتھ ابراہم کا عہد تھا تو وہاں رہتے تھے. تو ان سب تینوں کی یہ ایک آرمی تھی, ایک چھوٹا سا انہوں نے گروپ بنایا ہوا تھا. تو یہ سب جاتے ہیں اور جا کر
یہ لوط کو چھڑانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور وہاں سے ان کا سارا جو مال و اسباب یہ لوٹ کر لے گئے تھے، تو ابراہم اس سب کو چھڑا کر واپس لے آتا ہے. اور جب یہ واپس آتا ہے تو سالم کا بادشاہ یعنی یروشلم کا بادشاہ، دیگر بادشاہوں کے اوپر تو اٹیک ہوتا ہے جو سدوم عمورہ اور ساتھ کے دیگر بادشاہ تھے، تو یہ تقریباً 5 بادشاہ تھے. مگر وہ جو 4 بادشاہ سنار سے آئے تھے انہوں نے ملک صدق جو سالم کا بادشاہ، جو یروشلم حبرون کا بادشاہ تھا، اس کے اوپر اٹیک نہیں کیا جہاں پر ابراہم رہتا تھا. اور ملک صدق وہاں پر کاہن بھی تھا، بادشاہ بھی تھا، تو وہاں پر اٹیک نہیں تھا بلکہ سدوم عمورہ کے اوپر اٹیک تھا جہاں لوط اور اس کا گھرانہ رہتے تھے. بدکاری کے اندر تھے، دنیا دار تھے، اور سدوم عمورہ کا جب شور خدا کے کانوں تک پہنچتا ہے تو خدا تو سدوم عمورہ کو برباد کر دیتا ہے، وہاں لوط کو بچایا جاتا ہے. پر یہاں پر میں صرف بلیور جو بات بتا رہا ہوں یہ فیلوشپ کے حوالہ سے ہے کہ ابراہم ملک صدق سالم کا جو بادشاہ وہ خدا تعالیٰ کا کاہن تھا، وہاں پر وہ ابراہم اس کی فیلوشپ کے اندر رہتا تھا. ابراہم لڑائی لڑ کر یہ فتح مندی حاصل کر کے لوط کو اور دیگر تمام بادشاہوں کا مال و اسباب بچا کے لے آتا ہے. سب سے پہلے سالم کا بادشاہ ملک صدق جاتا ہے اور ابراہم کے لیے روٹی اور میں لے کر جاتا ہے. اور پھر ابراہم جب وہاں پر دیکھتا ہے کہ سالم کا بادشاہ یعنی جو کاہن ہے حق تعالیٰ کا وہ اس کے ویلکم کو آیا ہے، تو وہاں پر ملک صدق اس کے استقبال میں جب کھڑا ہوتا ہے اور ساتھ یہ اعلان کرتا ہے، ابراہم کو یہ کہتا ہے کہ ابراہم خدا تعالیٰ جس کا میں کاہن ہوں، جو آسمان و زمین کا مالک ہے، وہ مبارک ہو، اور ابراہم تو بھی مبارک ہو. تو ملک صدق یہاں پر موسٹ ہائی گاڈ کو جانتا ہے. موسٹ ہائی گاڈ کا مطلب ہے جو آسمانوں کے اوپر ہے، جو زمین سے بلند و بالا ہے، جو بلند تخت کے اوپر ہیمن کے اندر رہتا ہے. تو اس کی سربلندی کو، بلندیوں پہ رہنے والا، آسمان زمین کا مالک، کریٹر، اس کو موسٹ ہائی کا مطلب ہی یہی ہے. جب افسیوں 14 باب میں پڑھتے ہیں تو پالوس رسول بھی ذکر کرتا ہے کہ ایک ہی خدا مندر ایک ہی خدا ہے جو سب سے اوپر ہے اور سب کا باپ ہے. تو باپ کے معنی میں ابا، فادر کے معنی کے اندر، اور اس کی سربلندی، ہیمن کا مالک، اختیار، ہر چیز کے اوپر اختیار رکھتا ہوا، یعنی ہر جگہ پر موجود ہے. اس کی قوت، اس کا اختیار یعنی اومنی پریزنٹ ہے، اومنی پوٹینٹ ہے، اومنیشینٹ ہے، یعنی وہ خدا کی ذات، وہ خدا تعالیٰ ہے جس کا اختیار ساری زمین کے اوپر ہے. تو پہلی دفعہ یہاں پر ملک صدق یہ ٹائٹل لے رہا ہے، یہ نام کا اعلان کرتا ہے، اور ابراہم کا ویلکم کرتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ ابراہم کا خدا یعنی خدا تعالیٰ مبارک ہو جو آسمان زمین کا مالک ہے. تو ابراہم کے لیے بھی وہ برکت کی دعا کرتا ہے اور خدا حق تعالیٰ کی ورشپ بھی کرتا ہے. یعنی ملک صدق سالم کا بادشاہ وہ یہ ٹائٹل یوز کرتا ہے حبرون کے علاقہ کے اندر، سالم کے اندر، دیگر جگہوں کے اوپر سدوم عمورہ میں لوگ حق تعالیٰ کی ذات یعنی جو یہوہ حق تعالیٰ ہے اس کی ورشپ نہیں کرتے تھے، بلکہ اور معبودوں کی اموری لوگ، ایتی لوگ ورشپ کرتے تھے. تو یہاں پر جو اہم مکاشفہ جو ملک صدق دے رہا ہے کہ وہ حق تعالیٰ یہوہ کو کہتا ہے. تو حق تعالیٰ کا معنی یہی ہے کہ وہ سب معبودوں سے بڑا ہے. وہ بھی اپنے معبودوں کو یہی کہتے تھے کہ ہمارا معبود سب معبودوں سے بڑا ہے، اور وہ بھی اپنے معبودوں کو حق تعالیٰ کہنے لگے. چونکہ ملک صدق سالم کا بادشاہ یہوہ خدا کو، الوہیم کی ذات کو حق تعالیٰ کہتا ہے، یعنی موسٹ ہائی، یعنی آسمان زمین کا وہی خدا ہے، وہی مالک ہے جو زمین و آسمان کے اوپر ہے، یعنی زمین سے بلند ہے، آسمانوں کے اوپر ہے، وہ آسمان زمین کا مالک ہے، ہر چیز کے اوپر اختیار رکھتا ہے. تو یہ پتا تھا، اور ابراہم نے یہ بات جو ہائی پریسٹ تھا حق تعالیٰ کا، تو وہاں واضح بات ہے کہ وہ حق تعالیٰ کا کاہن تھا جو آسمان زمین کے مالک کا. تو ملک صدق کو وہاں پر خدا نے رکھا تھا کہ وہ سالم یعنی یروشلم کا بادشاہ بھی تھا
काहिन भी था, तो वहां पर दुश्मन अटैक नहीं करता, क्योंकि खुदा की प्रोटेक्शन वहां थी। खुदा जो आसमान जमीन का मालिक है वो मलकीसेदक के साथ था, और अब्राहम की फैमिली की भी वहां ही प्रोटेक्शन थी। और जब अब्राहम को पता चलता है और वो हक ताला को जानता है, तो वो उसी के नाम से वो पीछे गया उन बादशाहों के मुकाबला के लिए, और अपने भतीजा को वो देखो चीजों को वो छुड़ा के ले आता है। और मलकीसेदक ये कहता है कि अब्राहम का खुदा यानी हक ताला जो आसमान जमीन का मालिक है मुबारक हो, और अब्राहम तो मुबारक है। लिखा है कि अब्राहम जो चीजें लूट कर लाया था वो उम्दा से उम्दा माल की तायीद उसने मलकीसेदक सालम के बादशाह को जो हक ताला का कायन था। तो यहाँ जो नोट करना है कि जो आसमान जमीन का मालिक है, जो बुलंदियों पर रहता है, उसको तायीद दी जाती है, और ये तायीद मलकीसेदक को दी जाती है, और ये हक ताला को तायीद दी जाती है, और मलकीसेदक रिसीव करता है, यानी 10वां हिस्सा अब्राहम मलकीसेदक पुरीस को देता है। और जब हम न्यू टेस्टमेंट के अंदर इब्रानियों 7वें बाब के अंदर क्राइस्ट की जात को पढ़ते हैं, जो मैं दूसरे सवाल में बयान करूंगा जो मलकीसेदक है, और हक ताला के मानी के अंदर उसमें मैं बयान करूंगा कि क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की जात जो हक ताला है। तो यहां पर जब हक ताला की बात हो रही है, तो यहोवा का यहाँ जो नाम लिया गया है ये मलकीसेदक सालम के बादशाह ने लिया है, और अब्राहम हक ताला को जानता, और हक ताला के हवाला से उसने सदूम अमूरा के बादशाह से चीजें लेने से इनकार कर दिया, और उसने कहा कि मैं हक ताला से ही बरकत पाऊंगा, और मैं तेरी जूतियों का तस्मा कोई चीज धागा भी नहीं लूंगा। तो ये ना कह देना कि कल को कि हक ताला के तूने अब्राहम को रिच कर दिया है, दौलतमंद कर दिया है। मैं हक ताला को जिसको मैं अपनी टाई देता हूं, जिसकी फेलोशिप में रहता हूं, मलकीसेदक प्रीस्ट की फेलोशिप में रहता हूं, और जो रोटी और मैं भी लाया तो उसको उसने टाई दी। तो मलकीसेदक किस तरह हक ताला को पहचानता था? तो हक ताला को दायकी दी जाती है। हक ताला के नाम से वो फतह हासिल करके आया है कि वो आसमान जमीन का मालिक सब मबूदों से बड़ा है, और जो बादशाह जो अपने अपने मबूदों की इबादत करते हैं वो लूत को लेकर चले गए हैं, पर हक ताला को मानने वाला जब पीछे जाता है तो वो छुड़ा के ले आता है। यानी गोया हक ताला उन मबूदों से ऊपर है, बुलंदो बाला है, जमीन पर आला हमारा ही खुदा यहोवा खुदा हक ताला है। तो ये मानी हमें मिलते हैं पैदाइश की किताब के अंदर। मलकीसेदक हक ताला की पहचान रखता है, क्योंकि उस सारे इलाका में जो कनानी लोग रहते थे, अमूरी हित्ती लोग रहते थे, सदूम अमूरा के बादशाह और दीगर सनार के बादशाह, वो और मबूदों को भी कि हमारा मबूद बड़ा है, वो बुलंद वाला है, यानी वो सबसे ऊपर है, सबसे बड़ा है, सब पर इख्तियार रखता है। पर ये जंग ने साबित कर दिया कि अब्राहम का खुदा जो हक ताला है, जो फातेह हुआ है, जो अब्राहम के साथ था, अब्राहम जिसके नाम से गया है, और अब्राहम ने हक ताला को दायकी दी है, तो गोया हक ताला यानी यहोवा ही सब मबूदों से बड़ा है, ऊपर है, बुलंद है। तो यहां पर हक ताला के नाम के मानी यहां हक ताला का टाइटल यूज किया गया है, जो मलकीसेदक जो हक ताला का जो खुदा ताला का काहिन यहां पर था, और अब्राहम उसकी फेलोशिप में रहता था, और अब्राहम भी हक ताला के नाम से ही ये फतह मंदी हासिल करता है, और हक ताला ही को और खुदा ताला ही को अपनी दायकी देता है। तो यहां पर जंग भी जीती, और यहां पर टाइट भी दी, रिफाकत भी रखी, रोटी मैं भी उसने यहां पर जो मलकीसेदक से ली। तो ये हक ताला की फेलोशिप में सारी चीजों की हमें समझ होनी चाहिए कि रोटी मैं उसी को मिलती है जो हक ताला की वर्शिप करता है, जो आसमान जमीन का मालिक है, खालिक है, सबसे बुलंद है, वही दुश्मनों के ऊपर गालिब आता है और दुश्मनों पर गलबा अपने लोगों को बख्शता है। तो उस हबरून के इलाका के अंदर, सालम के अंदर मलकीसेदक की फेलोशिप में रहने वाला अब्राहम, उसको खुदा ने बरकत दी। और जब ये फतह मंदी हासिल करता है, टाइट देता है, तब लिखा है कि खुदा फिर अब्राहम से हम कलाम हुआ और उसको कहा कि मैं तुझे बरकत दूंगा। तो अब्राहम ने यहां पर कहा कि मेरा नौकर जो है दिमिश्की अली हजर, वो मेरी सारी चीजों का मालिक होगा। तो ऐ खुदा तूने मुझे औलाद नहीं दी है। तो खुदा ने कहा मैं तेरा बहुत बड़ा अजर हूं, और उसको फिर सितारों की रोया दी,
اور لے گیا فیلڈ کے اندر، کہا اس آسمان کے ستاروں کو گن. یعنی آسمان زمین کا جو مالک ہے حق تعالی یہاں پر اب ابراہیم سے مخاطب ہوا کہ اگر ان ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن، تیری اولاد ایسی ہی ہوگی. تو یہ اتنا بڑا مکاشفہ، اس کو جنگ میں فتح مندی جب ملی ہے، حق تعالیٰ کے نام سے گیا ہے، حق تعالیٰ کے نام سے اس نے دعائے کی دی ہے. دن خدا نے اگلا سٹیپ اس کو دیا کہ اب میں تجھے اولاد دوں گا. میں چونکہ آسمان زمین کا مالک ہوں، ان ستاروں کو دیکھ، ان کہکشاؤں کو دیکھ، ان گلیکسیز کو دیکھ، اربوں خربوں جو پلانٹ سٹار آسمان کے اوپر ہیں، ان کو گن اگر تو گن سکتا ہے. یعنی میں ہوں خدا تعالیٰ، میری ذات جو آسمان زمین کا، ان ستاروں کا، اس سارے ہیون کا مالک ہوں. تو یہ بات جو ابراہیم کو تھی، ابراہیم تو پہلے ہی حق تعالیٰ پر ایمان لے آیا تھا بلکہ صدیقی فیلوشپ میں، اور ٹائی دینے کا مقصد بھی یہی تھا کہ وہ حق تعالیٰ آسمان زمین کے مالک کو جانتا ہے اور اس کو مبارک کہا، اور ملک صدق بھی حق تعالیٰ کو جانتا ہے. تو یہ دونوں ہی بزرگ حق تعالیٰ کے نام کو جانتے ہیں. اور جب عبرانیوں 7واں باب پڑھتے ہیں تو ملک صدق کے حوالے سے لکھا ہے، پس غور کرو کہ وہ کیسا بزرگ تھا جس کو قوم کے بزرگ ابراہیم نے عمدہ سے عمدہ بات کی دعائے کی دی. تو یہ غور کرنا ہے کہ ملک صدق حق تعالیٰ کی پہچان رکھتا ہے، اس کی ورشپ کرتا ہے. اور خدا نے ابراہیم کو میسوپوٹامیہ سے وہ لے کر آیا تو ہبرون میں سیٹل کیا تاکہ ملک صدق کی فیلوشپ میں رہے، جو خدا تعالیٰ کی ورشپ کرتا ہے، جو موسٹ ہائی ہے، جو ہائر ہے سب معبودوں کے اوپر، ایوری وے میں وہ سپیریئر ہے. تو سب چیزوں کے اوپر جو بلند و بالا ہے وہ یہوہ الیون خدا تعالی موسٹ ہائی گاڈ ہے. تو اس کا مکاشفہ ابراہیم کے اوپر تھا. ابراہیم کی جو برکت ہمیں ملتی ہے، جو نسلوں کی برکت ملتی ہے، جس میں مسیح کا وعدہ بھی آتا ہے، وہ حق تعالیٰ کو، وہ خدا تعالیٰ کی ذات کو جان گیا ہے، اس نام کے مکاشفہ سے واقف ہو گیا ہے. اور پھر جب ہم آگے زبوروں کے اندر پڑھتے ہیں تو وہاں داؤد اس نام سے واقف تھا اور اس نے خوب خدا حق تعالیٰ کی، خدا کی ذات کی، خدا تعالیٰ کی ورشپ کرتا ہے. اور وہ تو ہر ورشپ کے اندر یہ کہتا ہے کہ میری مدد اوپر سے آتی ہے، ہیون سے آتی ہے. اور زبور 91 کے اندر، زبور 97 کے اندر، زبور 82 کے اندر، 83 کے اندر، بے شمار سامز کے اندر، زبوروں کے اندر وہ خدا تعالیٰ کی بات کرتا ہے. اور زبور 91 کے اندر کہتا ہے جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرتا ہے. تو اب یہاں پر وہ حق تعالیٰ کی بات کر رہا ہے، خدا تعالیٰ کی بات کر رہا ہے، اس کے پردہ کی بات کر رہا ہے. تو یہ ہیکل کے اندر، اور جیسے ٹیبرنیکل کے اندر زمین کے اوپر موسیٰ کو خیمہ اجتماع بنانے کے لیے کہا گیا، تو ہولی پلیس اور موسٹ ہولی پلیس کے بیچ میں ایک پردہ تھا، اور پردے کے ایک طرف قوم کا یہ لیڈر سردار ہائی پریسٹ کھڑا ہوتا تھا، اور کووننٹ باکس کے اوپر حق تعالیٰ اپنی پریزنس دیتا تھا، یہوہ اپنی پریزنس دیتا تھا، لشکوں کا خدا وہاں پر پریزنس دیتا تھا. تو یہاں پر جب وہ یہ کہتا ہے کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے، تو یہ موسیٰ کے اوپر بات ہے کہ وہ اس پردے میں جاتے تھے، ہارون اس پردے کے پاس جاتا تھا، وہاں پر وہ سکونت کرتا تھا. ایلی کاہن کے بعد جب سیموئیل وہاں پر حق تعالیٰ کے پردہ کے پاس رہتا ہے، اس سے خدا بات کرتا ہے. تو لکھا ہے کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق آلمائٹی گاڈ ایل شدائی خدا کے سایہ میں سکونت کرتا ہے. داؤد اس اہم گہرے ریولیشن سے واقف تھا، یعنی وہ ہیکل کا جو پردہ ہے، ہیکل کے اندر خدا کی پریزنس اور اس کے سائے میں اپنے آپ کو سمجھتا ہے. تو گویا موسیٰ تو زمین کے ٹیبرنیکل کے پردہ کے پاس رہتا، تو گویا اس کی پریزنس ہی کے اندر رہتا، اور قوم بھی اس پردے کے سایہ میں آ گئی. اور داؤد ابھی اس نے ہیکل کو نہیں بنایا اور سلیمان نے ہیکل کو بلڈ نہیں کیا، پر یہ ہیکل کی طرف رخ کر کے یہ کہتا ہے کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے، یعنی وہ خود اس پردہ کے نیچے، اس کے سایہ کے نیچے، وہ لشکروں کے خدا کو جو آسمانی مقدس کا اندر تخت نشین ہے، اس کووننٹ باکس کے اوپر جو تھرون ہے،
وہاں اس کے سائے میں داؤد رہتا ہے اور داؤد اپنے آپ کو اس کے مسکن اس کے شامیانہ کے انڈر اپنے آپ کو دیکھتا ہے. اور پھر جو زبور 82 کے اندر آیت پڑھی گئی کہ آصف اپنے اس زبور کے اندر کہتا ہے یہ میر مغنی جیسے داؤد ہے. آصف اور حیمان اتیان یہ سب ورشپر تھے, نہایت میوزک کو سمجھنے والے تھے, ورشپ اٹھاتے تھے اور یہ بھی حق تعالیٰ کو جانتے تھے, خدا تعالیٰ کی پریزنس کو جانتے تھے. اور ان لیرکس کے اندر آصف یہ کہتا ہے کہ تم سب الہ ہو, یعنی الہ کا مطلب گاڈ ہو تم. تو یہ اسرائیل نیشن کو کرتا کہ تم خدا تعالیٰ کے فرزند ہو. تو اس ورس کے اندر اتنا گہرا مکاشفہ پایا جاتا ہے. آصف اس بات کو سمجھتا ہے اور داؤد زبور 97 کے اندر بھی یہ کہتا ہے کہ حق تعالیٰ جو زمین سے بلند بالا ہے, معبودوں سے اعلیٰ ہے, اور یہ اس کی ورشپ کرتا ہے. اور دوسرے سیموئیل میں 24ویں باب میں اور پھر زبور 18 کے اندر جب ہم داؤد کو پڑھتے ہیں تو داؤد وہاں پر اپنی سفرنگ کا ذکر کرتا ہے اور ساؤل جو اس کا پیچھا کرتا ہے اور اس کو مار دینا چاہتا ہے. دیگر ارد گرد کے دشمن جو تھے داؤد کے پیچھے لگے ہوئے تھے, کیونکہ داؤد نے جاتی جولیت کو مارا, فلسطی اس کے مخالف ہو گئے اور ساؤل خود بھی مخالف ہو گیا کیونکہ خدا نے داؤد کو اس کی جگہ انوائنٹ کر لیا تھا. اور ساری قوم جو تھی داؤد کے گیت گانے لگی کہ ساؤل نے تو ہزاروں کو مارا پر داؤد نے لاکھوں کو مارا. تو ساؤل مار دینا چاہتا تھا. ساؤل نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ وہ داؤد کا پیچھا نہ کرے. تو داؤد بھاگتا ہی پھرا اور وانڈرنگ کے اندر رہا, اور کبھی پہاڑی علاقوں میں, نشیبی علاقوں میں, پناہ کے شہروں کے اندر. اور ایک دفعہ ایک پناہ کے شہر میں جب داؤد گیا, داؤد دعا کے لیے رکتا ہے اور وہاں اس ہائی پریسٹ سے کہتا ہے کہ اسے بھوک لگی تو وہ اس کو نذر کی روٹیاں دے دیتا ہے. تو ساؤل کی بھیڑوں کا ایک چرواہا بھی رکا ہوا تھا اور اس نے اس کو دیکھ لیا. تو اس نے جا کر ساؤل کو بتایا کہ فلان جگہ کے اوپر داؤد چھپا ہوا ہے. تو اس نے آ کر اس ایریا کے لوگوں کو مروایا, بہت سے قائن قتل ہو گئے اور داؤد کو خدا بچاتا ہی چلا گیا. اور ساؤل نے بہت کلوز اس کو مارنے کی کوشش کی مگر داؤد اس سے بچتا ہی چلا گیا. تو بائبل مقدس کے اندر داؤد جب بچ گیا, ساؤل سے, دشمنوں سے بچ گیا, تو بائبل مقدس کے اندر جب ہم یہ بات پڑھتے ہیں تو داؤد کہتا ہے کہ اے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں, تو نے اپنا ہاتھ اوپر سے بڑھا کر مجھے گہرے پانیوں سے کھینچ لیا ہے. جیسے ایک بوٹھا لگاتے ہیں آپ اوپر ہاتھ بڑھا کے مینو رب بچائے گا. یعنی آسمانوں سے اس نے جو بلند بالا ہے, آسمان زمین کا مالک ہے, یعنی حق تعالیٰ ہے, خدا تعالیٰ ہے, موسٹ ہائی گاڈ ہے. داؤد اس کا مکاشفہ رکھتا تھا اور اس نے کہا کہ اس نے اوپر سے, یعنی جو آسمان زمین کا مالک ہے, مجھے اوپر سے, کہ ساؤل میرے پیچھے لگا ہے, دشمن میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں, مجھے مار دینا چاہتے, ہلاک کر دینا چاہتے ہیں, پر اس نے اپنا ہاتھ بڑھا کر گہرے پانیوں میں دل سے مجھے نکال لیا ہے, بچا لیا ہے, میرا پاؤں چٹان کے اوپر رکھا ہے. تو یہ شکر گزاری داؤد کے پاس تھی کہ وہ موسٹ ہائی گاڈ کو, حق تعالیٰ کو, خدا تعالیٰ کی ذات کو پہچان گیا. اور جیسا میں نے زبور 82 میں بتایا کہ آصف بھی جو داؤد کی ٹیم کے اندر ورشپر تھا, سارے انسٹرومنٹ بجانے والا تھا, پروسیس کرنے والا تھا, اس نے بھی یہ کہا اسرائیل کو کہ تم الہ ہو, یعنی گاڈ ہو, یعنی خدا کے فرزند ہو. اور وہاں پر وہ کہتا ہے حق تعالیٰ کے فرزند ہو. حق تعالیٰ کا مطلب وہ سب جان گئے تھے جو آسمان زمین کا مالک ہے, جو اوپر ٹیبرنیکل کے اندر, اوپر ہیکل کا جو خدا ہے, تخت نشین ہے, حق تعالیٰ ہے, یہوہ اس کا نام ہے, یعنی وہ جو سب سے بلند ہے, ہائی اتھارٹی ہے, سب کا باپ ہے, ابا فادر ہے, یعنی سب سے اوپر ہے, وہ ہم اس کے فرزند ہیں. تم الہ ہو. آصف بلیور جو بات کہتا ہے نہایت اہم مکاشفہ کہ تم الہ ہو, تو یہاں ورڈ جو آتا ہے الہ, یہ الوہیم سے الہی کے معنی کے اندر آتا ہے کہ تم الہ ہو اور تم سب خدا تعالیٰ کے فرزند ہو. تو یہ خدا تعالیٰ کے فرزند جو نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر آ کر میں دوسرے سوال میں بتاؤں گا کہ ہم خدا کے لپالک فرزند ہیں. مگر اسرائیل کو بھی کہا کیونکہ وہ کرائسٹ کی ذات کو مان نہیں رہے تھے, تو کرائسٹ نے کہا
کہ میں خدا سے نکلا ہوں تو خدا جو مجھے کہتا ہے, میرا باپ جو کہتا ہے میں وہی کرتا ہوں. تو ریفرنس میں پھر کرائسٹ نے ان سے کہا کہ جن کے پاس شریعت آئی خدا نے انہیں الہ کہا, یعنی انہیں خدا کہا, یعنی خدا کے فرزند کیا. میں تو خدا سے نکلا ہوں, خدا کا بیٹا ہوں, یعنی جن کے پاس احکام لا شریعت آئی قوم. تو زبور 82 میں خدا نے اسرائیل کو کہا کہ تم الہ ہو, یعنی تم خدا حق تعالیٰ کے فرزند ہو. جو آگے وضاحت آ جاتی ہے, یعنی خدا کے فرزند خدا کی مانند اس کے خاندان کے اندر آ گئے, یعنی وہ اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں, ان کو الہ کہا گیا, یعنی ان کو لٹل گاڈ کہا گیا, اس کے فرزند کہا گیا. تو یہ مکاشفہ جو ہمیں ملتا ہے کہ ہم حق تعالیٰ کے فرزند ہیں, یہ آصف اپنے لیرکس میں, گیت میں, پروفیسیز کے اندر اہم مکاشفہ بیان کرتا ہے. کرائسٹ اس کا ریفرنس جو آگے اپنی پریچنگ کے اندر دیتا ہے, یعنی وہ اپنے باپ یہوہ کو وہ بھی اس ریفرنس کے اندر خدا تعالیٰ ظاہر کرتا ہے. پھر خدا کا بیٹا کرائسٹ جب اپنے شاگردوں کو لارڈس پریئر سکھاتا ہے تو اس میں بھی یہ کہتا ہے کہ اس طرح دعا کرو, اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. تو جب آسمان کا ذکر کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے خدا تعالیٰ جو سب سے بلند ہے, یہ معنی آتا ہے موسٹ ہائی. تو موسٹ ہائی کے اندر ایل ایلیون کا جو معنی, جو مکاشفہ بلیورز ہمارے پاس ہے کہ یہوہ آسمان زمین سب چیزوں کا مالک ہے, اختیار رکھتا ہے. ملک صدق کے اوپر یہ مکاشفہ تھا, یہ مکاشفہ ابراہم کے اوپر تھا, یہ مکاشفہ داؤد کے اوپر تھا, یہ مکاشفہ آصف کے اوپر تھا. یہ مکاشفہ اس قدر وہ جانتے تھے کہ وہ سب سے بلند و بالا ہے اور اس کی ورشپ کرتے تھے. تو ہمارے پاس جو تعلیم آتی ہے کہ پیٹرولوجی کے اندر گاڈ فادر یعنی ابا فادر کو جو بلند و بالا زمین کے اوپر ہے وہ صرف یہوہ خدا کی ذات ہے جو خدا تعالیٰ ہے. تو خدا تعالیٰ کے نام کے معنی کے اندر ڈینیل کے اندر بھی جب نبوکدنصر خدا اس کو انسان بناتا ہے تو وہ یہ تب مانتا ہے کہ حق تعالیٰ جو سلطنتوں کے اندر حکمرانی کرتا ہے. تو دنیا کے اندر مملکتوں کے اوپر جو آسمان کے نیچے جتنی بھی زمین کے اوپر لوگ حکومتیں رہتی ہیں, خدا تعالیٰ یہوہ جو ہے یہ سب کا مالک ہے اور سب سے بلند ہے. تو جب ملکیسیدق کے اوپر ابراہم کے اوپر یہ آیا ہے تو اس کی نہایت اہم ضرورت اس لیے تھی کہ اس وقت بے شمار بت پرستی وہاں پر اموری ہتی کر رہے تھے, اور وہاں پر سالم کے اندر, یروشلم کے اندر ملکیسیدق جو سالم کا بادشاہ تھا اس کو حق تعالیٰ کا کاہن بنایا گیا. زمین کے اوپر پہلا پریسٹ حق تعالیٰ کا جو کاہن وہ یروشلم کے اندر آیا, اس کا نام ملکیسیدق, اور اس کا میبر ابراہم جو مسپوتامیہ سے نکال کر لایا تاکہ وہ حق تعالیٰ کی ورشپ کرے, اس کو ٹائید دی گئی. اسی کے نام سے وہ جیت کر آیا اور لوط کو چھڑا کر اس کے گھرانے کو آیا. تو ہمیں کس قدر سمجھ ہونی چاہیے باپ کی ذات کی کہ وہ خدا تعالیٰ ہے اور اس کا بیٹا مسیح بھی خدا تعالیٰ ہے, اور اس نے دنیا کے اندر آ کر صلیب پر ایک بڑی جنگ لڑی جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا کہ کس طریقے سے یسوع مسیح خدا تعالیٰ جو خدا تعالیٰ کا بیٹا ہے, اور اس نے وہ آصف کا ریفرنس دے کر کہا کہ جیسا کہ جن کے پاس شریعت آئی ان کو بھی کہا گیا تم الہ ہو, یعنی کہ خدا کے فرزندوں کو بچانے کے لیے صلیبی راہ سے اس دنیا کے اندر خدا کا بیٹا مسیح آیا, وہ بھی حق تعالیٰ یعنی آسمانوں سے آیا, بلند مقاموں سے آیا زمین کے اوپر تاکہ مجھے آپ کو بچا لے, جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. ناظرین, آپ نے پہلے کوشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن سے حاصل کیا. اب ہم اپنے دوسرے کوشچن کے آنسر کو جانیں گے. سائمن بلیورز ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا بائبل اسٹوڈنٹس, جو بات خدا تعالیٰ کی ذات کی بابت موسیائی کی بات کی جا رہی ہے, یہوہ ایل ایلیون کی بابت, موسیائی گاڈ اہم مکاشفہ ملکیسیدق سالم کا بادشاہ پیدائش کی کتاب کے اندر اس کے اوپر خدا نے یہ مکاشفہ دیا, اور فرسٹ ٹائم وہاں پر خدا نے اس کو خود اپنا پریسٹ رکھا. وہ پریسٹ بھی تھا اور کنگ بھی تھا, یعنی ملکیسیدق سالم کا بادشاہ یعنی خدا تعالیٰ کا وہ کاہن تھا. وہاں پر پریسٹ کے
حیثیت سے جو وہاں رکھا گیا ہے یہ موسٹ ہائی خدا تعالیٰ نے وہاں پر رکھا. ابھی شریعت نہیں آئی, ابھی خیمہ اجتماع نہیں بنا. تو آپ دیکھیے کہ ابراہیم کو وہاں سے مسپوتامیہ سے نکال کر یہاں لے کے آیا. جب حملہ سدوم عمورہ کے اوپر ہوتا ہے اور لوط کو بھی لے جاتے ہیں تو وہ سنار کے سارے بادشاہ ان کو بھی شکست دینے کے لیے ابراہیم جاتا ہے. اور ابراہیم کا علاقہ بھی اس لیے بچ گیا کہ وہ فیلوشپ کے اندر ملک صدق کی رہتا تھا, حق تعالیٰ کی, خدا تعالیٰ کی وہ ورشپ کرنے والا تھا. اور وہ لوط کو چھڑا کے لے آیا اور اس نے ساری ٹائز جو تھی وہ کاہن کو دی, یعنی ملک صدق کو دی, خدا تعالیٰ کے مقرر کرتا پریسٹ کو دی. بس سائمن بلیور یہ نوٹ کریں کہ ابراہیم نے جو ٹائز دی ہے وہ خدا حق تعالیٰ نے جو مقرر کیا ہے پریسٹ ملک صدق اس کے ہینڈ اوور کیا ہے اور اس نے اس کو روٹی میں دی ہے. اور جب ہم کرسٹولوجی کے اندر ملک صدق کو دیکھتے ہیں تو وہ ہائی پریسٹ ہے, وہ کنگ ہے. جس طرح ملک صدق سالم کا بادشاہ پیدائش کی کتاب کے اندر بادشاہ بھی ہے, کاہن بھی ہے, تو کرائسٹ ٹائپ آف کرائسٹ اس ملک صدق کی طرح نہیں, بلکہ ملک صدق سالم کا بادشاہ وہ ٹائپ آف کرائسٹ تھا, یعنی کرائسٹ حقیقی ملک صدق, یعنی ملک صدق کی طرح یسوع مسیح بادشاہ بھی ہے اور کاہن بھی ہے. کیونکہ کہانت تو لاویوں سے آتی تھی اور بادشاہ یہودا کے قبیلہ سے ہوتے تھے. تو عبرانیوں کے خط کے اندر جو بحث پھر پولس رسول کرتا ہے, سمجھاتا ہے کہ یسوع مسیح بادشاہ بھی ہے, کنگ بھی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ وہ ہائی پریسٹ بھی ہے. تو وہ ہائی پریسٹ اور کنگ یہ ملک صدق کے طور پہ ہے. جس طرح وہ ملک صدق پریسٹ رکھا گیا خدا نے, اسی طرح خدا نے اپنے بیٹے کو آسمانوں سے بھیجا, یعنی حق تعالیٰ نے اس خدا تعالیٰ جس کی ورشپ موسٹ ہائی کی ابراہیم ملک صدق کرتے تھے, تو خدا جو موسٹ ہائی ہے خدا تعالیٰ ہے, اس نے اپنا بیٹا یعنی خدا تعالیٰ نے موسٹ ہائی نے جو آسمانوں سے آیا اس زمین کے اوپر اس کو ملک صدق کی طرح اس کے طور پر بادشاہ بھی ٹھہرایا اور ہائی پریسٹ بھی ٹھہرایا. تو یسوع مسیح ہائی پریسٹ کے طور پر, کنگ کے طور پر ملک صدق کی طرح خدمت کرتا ہے. اور وہاں تو ابراہیم جنگ لڑنے کے لیے گیا, مگر یہاں پر ملک صدق خود اس نے جنگ لڑی, اور یہ جنگ ابلیس سے لڑی, اور یہ صلیب کے اوپر لڑی گئی ہے, یہ ابلیسی قوتوں کے ساتھ لڑی گئی ہے, ابلیس کے سارے فرشتوں کے خلاف لڑی گئی ہے. اور گتسمنی باغ کے اندر جب یسوع مسیح نے وہ پیالہ ہمارے گناہوں کا, ساری دنیا کا پیا, پہلے تو یہ کہا ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے. تو آپ دیکھیں کہ کتنا بڑا ریویلیشن ہے کہ گتسمنی باغ کے اندر ہر ابلیس کی قوت اس کے خلاف وہاں تھی, کیونکہ گناہ کا پیالہ, دنیا کے گناہ کا پیالہ کرائسٹ نے یہ ذمہ داری عدالت کی اپنے اوپر لے لی تاکہ دنیا کے لیے اپنی جان قربان کرے. تو اس قدر اس کا پسینہ خون کی بوندیں بن بن کر گرتا تھا. اور پھر لکھا ہے بعد میں ایک فرشتہ اس نے آ کر تکبیر دی, کیونکہ خداوند دعا کرتا رہا اور اس کی سنی گئی. تو یسوع مسیح نے پھر اپنی جان صلیب پر قربان کی. جب گتسمنی باغ میں دعا کے بعد وہ پکڑا جاتا ہے تو اس کے بعد آپ دیکھیے کہ حنا کیفا کی عدالت میں پیشیاں, ہیرودیس پلاطوس کی عدالت میں پیشیاں, کس طریقے سے پلاطوس ہیرودیس نے ٹھٹھا اڑایا, کوڑوں میں مارا, اور حنا کیفا نے بھی مذاق اڑائے اور کوڑے مار کر اس کو لے گئے, اس کو کرمزی چوگا پہنایا گیا, اس کے سر پہ کانٹوں کا تاج رکھا گیا, اس کے منہ پر تھوکا گیا کہ جس طرح بھیڑ کو ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں. اور جسا 53 باب میں لکھا ہے اس کے چہرے کو دیکھو کچھ حسن و جمال لکھے ہم اس کے مشتاق و انسانوں میں حقیر و مردود مرد غمناک رنج کا آشنا. تو یہاں جو بات بتانے کا مقصد ہے کہ یہ گناہ وہی اٹھا سکتا تھا. یہ بڑی لڑائی جو ابلیس کے خلاف, موت کے خلاف, گناہ کے خلاف, یہ کوئی اور جیت نہیں سکتا تھا. ابراہیم جس طرح لوط کو چھڑا کے لایا ہے, جو حق تعالیٰ کو جانتا ہے اور ملک صدق کی فیلوشپ میں رہتا ہے, یہاں پر ملک صدق خود خدا کا بیٹا آسمانوں سے آیا اور وہ خود ابراہیم کی نسل کے لیے لڑنے کے لیے جاتا ہے. جس طرح ابراہیم اپنے بھائیوں کے لیے لڑنے کے لیے گیا, اپنے بھائی لوط کے لیے لڑنے کے لیے گیا, بھتیجے کے لیے, اسی طرح مسیح
खुदा का बेटा अब्राहम की नस्ल का साथ देता है, वो फरिश्तों का साथ नहीं देता। तो मलकिसिदक ने ये फाइट लड़ी, क्योंकि वो खुदा ताला को सिर्फ जानता नहीं, बाप को, वो उसका बेटा है, उससे निकला है। और उसने जो 82 ज़बूर का रेफरेंस मैंने पहले सवाल में भी दिया कि वहां पर लिखा कि तुम इलाह हो, तुम खुदा ताला के फर्जंद हो, इतना बड़ा कि इज़राइल से कहा गया कि तुम खुदा के फर्जंद हो। पर उन्होंने नहीं पहचाना इस बात को, मगर मैं आप ये जान गए हैं कि मलकिसिदक जो खुदा ताला को जानता है, बल्कि वो खुद ही खुदा ताला है, खुदा का बेटा है। बिलीवर्स, मैं आप उसके फर्जंद हैं, यानी लेपाले फर्जंद है, उसने अपने खून से खरीदा है। और इब्रानियों में लिखा है वो भाइयों में आया, और ज़बूर 22 में लिखा है कि मैं मजलिस में, भाइयों में, कलीसिया में तेरी हमद के गीत गाऊंगा। वो हमें भाई कहने से नहीं शर्माता, यानी मोस्ट हाई गॉड, खुदा बाप, उसका बेटा भी मोस्ट हाई है। वो आसमानों से आया है, जमीन के ऊपर आकर दलदल से, मौत से, जहन्नम से हमारा हाथ खींचा है। और प्रेडिक्शन में दाऊद जिस तरह कहता है कि उसने ऊपर से अपना हाथ बढ़ाकर गहरे पानियों से, दलदल से दाऊद को निकाला। तो ये प्रेडिक्शन मेरे आपके ऊपर, दुनिया के तमाम लोगों के ऊपर आती है कि हम जो गुनाह में मर रहे थे, दुनिया में मर रहे थे, हमें छुड़ाया है। तो ये जंग जो लड़ी गई है, ये सलीब के ऊपर इब्लीस का सर, हेडशिप कुचला गया है, ये कोई और नहीं लड़ सकता था। जिस तरह सनार के बादशाह आए, सदूम अमूरा और दीगर तमाम बादशाह, उनको उन्होंने जेर किया, उनका लूट के ले गए, पर अब्राहम छुड़ा के ले के आया। इसी तरह आज खुदा के बेटे ने, जो मलकिसिदक खुद है, उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके, वो हमारा बादशाह भी है, हमारा हाई प्रीस्ट भी है, हमें बड़ी फतह दिलाई है। तो आज जब पौलुस रसूल 7वें बाब में लिखता है कि जिस तरह अब्राहम ने टाइद दी, इसी तरह जब हम फातेह हो गए हैं, उसके फर्जंद है अब्राहम की नस्ल के, तो हम अपने मलकिसिदक को जो जिंदा है उसको टाइद देते हैं। तो वहां पर लिखा है कि वहां तो मरने वाले आदमी दय यकी लेते थे। तो ये इब्रानियों 7वें बाब में लिखा, गौर करो कि वो कैसा बुजुर्ग था, यानी जब वो मलकिसिदक कैसा बुजुर्ग था, तो खुदा का बेटा कैसा बुजुर्ग, बुजुर्ग का मतलब कैसा बुलंद बाला, किस तरह आसमानों का मालिक आसमानों से आया, जमीन के ऊपर मेरे आपके लिए लड़ा, सलीब के लिए ऊपर उसने अपनी जान कुर्बान की। और जब हम सेइंग सुनते हैं कि किस तरीके से उसको कुचला गया, किस तरह उसको मारा गया, किस तरह घायल किया गया, किस तरह वो कहता मैं प्यासा हूं, किस तरह वो कहता है खुदा तूने मुझे छोड़ दिया, कैसे फिर उसने फतह का नारा मारा, इट इज फिनिश। तो ये सारी जो सलीबी मौत है, ये सिर्फ मलकिसिदक हाई प्रीस्ट, खुदा का बेटा, वो ही आकर उसने लड़ाई लड़ी है। जिस तरह अब्राहम छुड़ा के ले आया, इसी तरह खुदा का बेटा मसाया मलकिसिदक उसने छुड़ाया है। इसलिए टाइट उसको दी जाती है कि वो जिंदा है हाई प्रीस्ट, और कहां पर है, आसमान पर जिंदा है, यानी वो बुलंद और बाला है, वही हाई प्रीस्ट है, वही माबूदों के ऊपर माबूद है, और किसी को टाइट नहीं दी जा सकती, और ना ही किसी की वर्शिप की जा सकती, और ना ही कोई फतह दिला सकता था। और ज़बूर 110 के मुताबिक खुदावंद ने मेरे खुदावंद से कहा, यानी यहोवा ने मेरे खुदावंद से, यानी यहोवा से या खुदाए ताला से कहा, मोस्ट हाई से कहा, मेरे दाहिने हाथ बैठ, क्योंकि वो मोस्ट हाई ही था, और अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके फिर बुलंदियों पर चला गया। और इफिसियों 4 बाब में यही लिखा है, जब वो आलम बाला पर चढ़ा तो कैदी रूहों को साथ ले गया। तो लिखा उसके ऊपर चढ़ने से क्या मुराद, कि वो नीचे के इलाका में भी उतरा, यानी वो पताल में उतरा, वो कब्र के अंदर गया, सलीबी मौत उसने गवाह की, और खुदावंद ने भी उसे फिर मुर्दों में से जिंदा किया। फिलिपियों 2 बाब में लिखा है कि उसने अपने आप को पस्त कर दिया और सलीबी मौत इख्तियार की, खुदा ने भी उसको सबुलंद किया, यानी वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, यहोवा नाम, या फिर खुदा ताला, यानी यहोवा एल एलोन, उसका नाम वो ही बुलंद और बाला है। जब बुलंद और बाला करेंगे तो अब वो जो आसमानों से आया था जमीन पर, वो तजस्सुम में आया, मरा और फिर मुर्दों में से जी उठा, और वही जिंदा हो सकता है जो आसमानों से उतरा, वही आज में बाला पर चढ़ा। तो ये पौलुस कहता है दाऊद का रेफरेंस देकर 68 का, वो जब नीचे उतरा तो वो कैदी रूहों को ले गया। आलमेरवा
سے ले गया, दुनिया के लोगों को उसने खरीद लिया और आदमियों को इनाम दिए, यानी आसमानों से फिर होली स्पिरिट भेजा। वो भी हक ताला है जो बुलंदियों से खुदा की जात में रहता है। मेरा जाना तुम्हारे लिए फायदेमंद है, क्राइस्ट ने कहा, ताकि रूल कुदस को भेज दूंगा। वो भी बुलंदियों से आया, 120 की जमात के ऊपर आया, मेरे आपके अंदर है। टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया दुनिया के मकसों के अंदर वो रहता है। तो लिखा है कि वो जमीन पे आया, फिर खिदमतें हमारे सुपुर्द कर दी गई, ये गिफ्ट दे दिए गए जिसमें रसूल की खिदमत, नबी की खिदमत, पास्टर की खिदमत, बाइबल टीचर की, एवेंजलिस्ट की, 5 फोल्ड ये मिनिस्ट्रीज दे दी गई हैं ताकि मसीह का बदन तरक्की करे और मसीह के कद के अंदाजे तक पहुंच जाए। यानी उस हाई प्रीस्ट की वर्शिप करें, उसको टाइट दें, उसकी गवाही दें, उसकी इबादत करें, कलीसियाओं के अंदर आए। जिस तरह अब्राहम फेलोशिप में रहता था मलकिसिदक की, इसी तरह मुझे आपको टेम्पल गॉड की कलीसिया सब मुकद्दसों को मलकिसिदक की फेलोशिप में रहना है। वो हमारा हाई प्रीस्ट है, वो शमादान में फिरता है और वहां रहता है, उसकी इबादत करनी है। वो थ्रोन के ऊपर बाप के दाहिने हाथ बैठा है, वो यहूदा का बब्बर है, वो खुदा ताला है, एल एलियन है, यानी मोस्ट हाई है। वही बुलंदियों के ऊपर बैठा है, वही बुलंदियों से आया और उसी ने रूल कुदस मुझे आपको दिया है। तो हमें फिर किस तरह खुदा ताला की वर्शिप करनी है। और जब दाऊद ये कहता है वो जो हक ताला के पर्दा में रहता है, तो अब हम क्राइस्ट जो खुदा ताला है उसकी प्रोटेक्शन में, उसके जेर साया हम रहते हैं। वो हमारे दरमियान रहता है, कलीसिया में हम उसकी वर्शिप करते हैं, उसके साया में हम सुकूनत करते हैं, कलीसिया के अंदर हम रहते हैं, वो हमारे अंदर रहता है। उसने अपने अंदर हमें ले लिया है और आसमानी मकामों पर अपने साथ बैठाया है। और इस्तिस्ना 26वें बाब के अंदर मूसा इज़राइल से कहता है कि वो तुम्हें मुमताज करे, यानी तुम्हें भी बुलंद बाला करे, क्योंकि वो हक ताला है। और ये बात मेरे आपके ऊपर, कलीसियाओं के ऊपर आती है कि कुल 30 बाब में लिखा, जब यीशु मसीह मुर्दों में से जिलाया गया और आसमानी मकामों पर बिठाया, तो जब वो जलाया गया तो उसने हमें भी अपने साथ जलाया और अपने साथ आसमानी मकामों पर बिठाया। तो कलीसिया भी, जो दूसरे सवाल में आपने पूछा, ये भी हक ताला, खुदा ताला के साथ जो बुलंद कर दी गई है, उसमें हम कायम कर दिए गए हैं। हक ताला के फर्जंद है, जो ज़बूर 82 के मुताबिक कि तुम इलाह हो और खुदा ताला के फर्जंद हो। तो गोया मैं आप उसके फर्जंद होते हुए आसमानी मकामों पर मसीह में उसके साथ बिठाए गए हैं। तो आप देखिए, अब्दुल्लाबाद बादशाही डेविडिक कोविनेंट के मुताबिक मसाया की है और उसमें हमें तख्त नशीन कर दिया है और हमारे साथ आज रहता है। इसलिए हमें उसकी खूब वर्शिप करनी है, खूब बंदगी करनी है, उसके साथ साथ रहना है और कभी भी उससे दूरी नहीं बनानी। यानी खुदा ताला की मुकम्मल पहचान हो। जो कलीसियाओं में वर्शिप करते हैं वो खुदा ताला, हक ताला के पर्दा में रहते हैं, यानी उसकी फेलोशिप में रहते हैं और वो हमें बरकत देता है। वो थ्रोन के ऊपर बैठा है। होली स्पिरिट में जब हम दुआएं उठाते हैं, शिफायत करते हैं, तो हमारी सुन लेता है। यानी हक ताला यीशु के नाम से जब होली स्पिरिट में होकर दुआ करेंगे, हमें जो आसमानी मकामों पे बैठाया है उनकी वो सुनता है, उनको जवाब देता है। अब्राहम को जो फतह मिली है, अब्राहम को जो रोटी मैं दी गई है, आज मुझे आपको भी यीशु मसीह मलकिसिदक अपना गोश्त खून खाने को देता है। और जो उसको टाइट दी जाती है आसमानी मकामों में, इसलिए कि वो जिंदा है, उसने जंग लड़ी है, उसने कब्र मौत पर फतह पाई है, उसने इब्लीस के हाथ से छुड़ाया है और वो तख्त नशीन है, उसके साथ आसमानी मकामों पर बिठाए गए हैं। वो हमारा यहोवा एल एलियन है, यानी मोस्ट हाई गॉड है, उसके सिवा कोई और माबूद नहीं है। और इसीलिए जब हम जंग की बात करेंगे, लड़ाई की बात करेंगे, पहले तो उसने सलीब पर हमें फतह दी है, अब सेकंड कमिंग में मुखालिफ मसीह को हलाक करने के लिए, दुश्मनों को हलाक करने के लिए आ रहा है और कलीसिया को लेने के लिए आ रहा है। और जब 19वें बाब मुकाशवा में पढ़ते हैं कि वो सफेद घोड़े के ऊपर बैठा आ रहा है और फौजें, लश्कर उसके साथ साथ, तो वहां पर बात लिखी है, उसकी रान और पोशाक के ऊपर लिखा है खुदावंदों का खुदावंद और बादशाहों का बादशाह। ये बहुत बड़ा भेद जो खुदा ताला की जात के अंदर है। तो रेवलेशन चैप्टर 9:3 के अंदर जो मुकाशवा है वो एल एलान के हवाला से है,
यसु मसीह खुदा का बेटा, पहले तो उसने सलीब के ऊपर अपनी जान कुर्बान की, फतह बख्शी, हमारा हाई प्रीस्ट है, बाप के दाहिने हाथ बैठा है, मुर्दों में से जी उठा है और खुदा के दाहिने हाथ बैठा है। वो नाम बख्शा गया जो सब नामों से आला, यानी यहोवा या हवा, खुदा ताला यानी मोस्ट हाई जो बुलंदियों पर रहता है, वहां से आया, आसमानों से तजस्सुम के अंदर मरा और मुर्दों में से जी उठा। और मुर्दों में से जी उठना ही ये बताता है कि वो मोस्ट हाई गॉड है, खुदा का बेटा। ये नाम उसको बख्शा गया क्योंकि बाप भी खुदा ताला है और बेटा भी खुदा ताला है। और अब सेकंड कमिंग में कलीसिया को लेने के लिए आ रहा, मुखालिफ मसीह को कुचलेगा और उसकी रान के ऊपर और उसकी पोशाक के ऊपर लिखा खुदामंदों का खुदामंद, बादशाहों का बादशाह। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया बाइबल स्टूडेंट मुकाशवा सुनिए कि उमूरियों के जो देवता थे, माबूद थे, वो अपने आप को वो लोग समझते थे हमारे माबूद बड़े हैं, यानी वो अपने माबूद को माबूदों से बड़ा समझते थे। इसलिए क्योंकि मलके सिदक सालम का बादशाह अब्राहम खुदा ताला की वर्शिप करते थे कि वो माबूद है सब माबूदों से, तो वो कहते थे हमारा माबूद, जिस तरह दुनिया के दीगर रिलीजन हर कोई कहता है जी हमारा माबूद सबसे बड़ा है। पर यहां पर सेकंड कमी के अंदर जैसे दाऊद, मूसा और अब्राहम मलकिसेदक जानते थे यसु मसीह खुदा का बेटा जो है ही मलकिसेदक के तौर पर बादशाह, हाई प्रीस्ट, और अब लड़ने के लिए आ रहा है, उसकी रान पे लिखा है वो खुदामंदों का खुदामंद है। यानी माबूद जितने हैं, यहां से मुराद खुदामंदों का खुदामंद, यानी जो अपने आप को लॉर्ड समझ, वो जो अपने आप को खुदामंद समझते हैं, वो जो अपने आप को माबूद समझते हैं, उन सब के ऊपर एक ही खुदामंद है, वो हक ताला है, वो खुदा ताला यानी मोस्ट हाई, वही तो आसमानों से पहले भी आया और अब कलीसिया को लेने के लिए भी वो आसमानों से ही आ रहा है। जो बुलंदियों पे रहता है वही आ रहा है, आसमान जमीन का मालिक, और आज भी हमारे दरमियान है। और हम मल्क सिदक को ही वर्शिप करते, उसको टाइट देते और हमें वो फतह दिलाता रहता है, हमारे दुश्मनों से हमें बचाता रहता है, काल से, बबाल से, जुल्म से, बीमारियों से छुड़ाता रहता है। आज जो हम कायम है ये मल्क सिदक हाई प्रीस्ट की वजह से, खुदा ताला का जो बेटा है, आसमानों पर तख्त नशीन है, वो हक ताला है, वो यहोवा एलियोन है, यानी मोस्ट हाई गॉड है। और जब आएगा तो ये नाम लिखा बताता है कि बादशाहों में, सल्तनतों में वही किंग है, यानी मलकिसिदक ही हाई प्रीस्ट था, मलकिसिदक ही बादशाह था। तो गोया वही खुदामंदों का खुदामंद और बादशाहों का बादशाह, यानी यीशु मसीह ही, जैसे मलकिसिदक ने कहा कि खुदा ताला ही सब माबूदों पर, अमूरियों के माबूदों, दुनिया के माबूदों से बड़ा है। और आसब अपने मजमूर में कहता है कि तुम इला के फर्जंद हो, यानी मैं आप खुदा के फर्जंद हैं, लिपालिक बेटे हैं जिनके लिए खून बहाया है। वो ये कहता है मैं खुदामंदों का खुदामंद, यानी वो खुदा ताला है, दुनिया के सब माबूदों से वो हाई है, हाई अथॉरिटी है, अब्बा फादर है, ऊपर है, हमारे दरमियान है, हमारे दरमियान रहता है उसका बेटा भी, और उसकी सल्तनत कलीसिया के अंदर है जिसमें हम रहते हैं। और वो आ रहा है लेने के लिए और दुश्मन को हलाक करेगा, मुखालिफ मसीह को हलाक करेगा। तो ये टाइटल खुदामंदों का खुदामंद, ये खुदा ताला की बात है, बादशाहों का बादशाह, ये खुदा ताला की बात है। ये मुकाशवा हमें जोर देता, तसल्ली देता है कि फतह हमारी है, जो उसे स्लीप पर कहा इट इज फिनिश, उसे हमें बचा लिया है, उससे हमें छुड़ा लिया है, अब आने वाला है और आज भी बचाता है दुख और बीमारियों से। हमारा काम है उसकी वर्शिप करें और उसको, उसकी टाइट, उसका हिस्सा उसको दें। वो हमारी जंगे लड़ता, हमारी शिफायत करता, बाप के दाहिने हाथ बैठा और आने वाला है। मैं आप महफूज हैं कि वो हमारे दरमियान है, होली स्पिरिट हमें मदद देता है, वो भी हमारा हक ताला है, खुदा ताला है, खुदा के बेटे ने दूसरा मददगार हमें भेजा है। तो कितना जरूरी है फेलोशिप। इसलिए बिलीवर्स हमें हमेशा खुदामंद की वर्शिप करनी है, खुदा ताला की, जिसका अब्राहम जान गया, जिसको मलकिसिदक सालम का बादशाह जानता था, और जिस मलकिसिदक खुदा के बेटे को मैं आप जान गए हैं कि हमारा हाई प्रीस्ट भी है और हमारा किंग भी है, खुदामंदों का खुदामंद और बादशाहों का बादशाह। इसलिए खूब उसकी वर्शिप करें, उसके साथ चले। इसलिए पेट्रोलॉजी क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ यहोवा एलियोन मोस्ट हाई
کو जानता हुआ खुदा ताला को बस मैं आपके साथ प्लीज टेम्पल ऑफ गॉड मुकद्दसों के साथ मिलकर रिजॉइसिंग टाइम में टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की इस आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग जो कि यहोवा एल इलियन यानी मोस्ट हाई गॉड खुदा ताला के हवाले से थी, आपने गहरे मुकाशफाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन क्रॉमन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन क्रॉमन ने 2024 से न्यू सीरीज का आगाज किया जो कि गॉडलीनेस के हवाले से है, जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी यहाँ दूसरों को मिलाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें दूसरी कलीसियों से दूसरे खादम भी ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। टीओजी थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए दिए गए नंबर 0300 9476 जो कि आपको स्क्रीन के ऊपर भी नजर आ रहा है, आप इस पर अपना नाम पता भेजकर रजिस्टर हो सकते हैं। एक साल ऑनलाइन टीचिंग को हासिल करने के बाद आप बीटीएच की डिग्री को हासिल कर सकते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, आमीन।